أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون. أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون. نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. الحمد لله رب العالمين، العافية للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، جنة فل شما رأيتا بتر جنتي بتر جنتي من شاء رب الله ترفين كاي نعام سي أني جيكون أبلي غلط عمالتي جن جانبا بتر غرن وطلي تنجي سبب الله تعالى كات تیار کرن دھرولا ٹیم تیجے بابت اللہ تعالیٰ شمار چیزوں سنگلو تو اتا جگن تی آیتو تلاوت کن گلی ٹی جو بطر اللہ تعالیٰ خاص کرن جگن مشرقین واتے دنگا خطاب کرتے واتے تیری سما خطاب کرن غور کرو سنتے واتے آخرتی سلسلہ بطر اپلی ذات اوپر غور کرن میلا مگلی زندگی اوپر قیاس کرو چی دعوت دیتے وٹے فرموتا اللہ تعالیٰ نحن خلقناکم فلولا تصدقون. امی کس تو کا پیدا کر لے تم کا پیدا کر لے تیرن تمہیں تصدیق کیا کرنا کیونکہ نہیں منچے میلا مک اللہ تعالیٰ دوبارہ زندہ کرو سکتا باور کرو تیار متے یہ مانو تیار متے تنکہ اللہ تعالیٰ پوچھتے ہوتے کہ یہ کہتا میں تم کا پیدا کر لو ہیٹ نہیں مانتا پہلی مرتبہ میں تم کا پیدا کر لو یہ کہتا تم سے کہیں وجود نہ تھے ماتین تم کا میں پیدا کر لو کہتا تمہیں مانتا کہ میں کہہ لو بولو لیکن دوبارہ تم کا میلامت میں زندہ کرو سکتا ہے کہ کیا ماننا یہ کہتا ایک مرتبہ میں تم کا پیدا کرو سکتا لیکن دوسری مرتبہ پیدا کرو جو مگر کونتے بڑھ لے کیا تمہیں ماننا ہے یہ اللہ پوچھتا فلو لا تصدقو تمہیں بھی تصدق کیا کرنا ہے کہ میں دوبارہ زندہ کر سکتا تو جملہ ہے گا مانسو پس تیجے مگر اللہ تعالیٰ مثال دن سمجھو گا کئی مثالیوں دلو ایک مثال دلو اللہ تعالیٰ افرائیتم ما تمنون تمنون بلا جی کنتی قطرے منی چی منچ عمولہ دوگر بھار پڑتا اللہ پوچھتا کہ تمہیں جی کہ تم چی قطرے ابو اللہ چی حمل کی طرح ہوتا تیجے پر تمہیں غور کہنا جی کن تیجے منی چی قطرے تمہیں گھلتا تیجے پر تمہیں غور کہنا کہ پس بر اللہ تعالیٰ اَأَنتُمْ تَخْلُقُونَهُ اَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ ایک منی سو قطرہ پلتا دنا حمل بیتر گلامک پوٹا بیتر ایک مشینے بیتر گھڑ اللہ پر مختلف شکلوں بدلتے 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 ایک چڑواتی شکل بیتر تو بھائے رہتا تیجہ مک بھائی رہنا مک مختلف شکلوں اختیار کرتا بچپن جوانی ادھیڑو سوزان اٹلو مراحل تو گزر ہوتا تمہیں کرتا دیکھا یہ میں کرو چھے یہ اللہ پوچھتا تم چھو منی تو قدرو تیجہ نے دوڑ لو انسان دیکھا الگ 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 اسٹائل بھی تر بدلن کرو الگ الگ طریقہ پر بدلن کرو کہ دوڑ لو مانوس کہہ لو کون کہہ لو تمہیں کہہ لے گا میں کہہ لو یہ اللہ پوچھتا کہ تو تمہیں غور کہلا ہے جو پر مجھے کہا تمہیں انکار کرتا کہ میں میلا مک دوبارہ پیدا کرو سکنا تم چی منی حمل بھی تر رن میں دیکھا کنیو نہ تم تیار کرو سکتا کہ دوبارہ پیدا زندہ کرو جو مکہ کون تے وڑ لے افرائیتم ما تمنون انتم تخلقونہ کہا تمہیں غور کہہ رہا تی چیزیں بھی تر جے کون تے قطرے تمہیں گھلتا
أأنتم تخلقونه كاتمي جگہ پیدا کرتا ام نحن الخالقون یا میں پیدا کرو جو ہمی پیدا کرو جو کون پیدا کرتی ہے اللہ پستا تیجے مگر اللہ سنتا بجے غور کرا نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين امی تم کے درمنے موت طے کروں درولا ہم کا تمہیں آجز کر سکے نا دباؤ سکے نا یعنی موت سو ایک وقت ہمیں طے کروں درولا قدر بلن طے کر دے مسبوقین بلن مجھے فیصلہ حضور فڑے تمہیں وسو سکے نا مکا پٹر کرو سکے نا مکا دباؤ سکے نا ہم کے طرف تم کے سب موت طے کروں گے رہے ان کے ڈمان مرتا لو کے مرتا لو کسی مرتا لو کتا مرتا لو سب طے کروں گے میں جی کہیں طے کرا ٹائم تیجن تمہیں ایک منٹ کو فڑے ہو سکے نا ایک منٹ کو پٹے میں ہو سکے نا یہ سلسلہ مجھے فیصلہ بھی کر تمہیں مکا کہیں دبا سکے نا تمہیں مانتا کا نہیں سب وہ مانتا یہ کہ تمہیں طے کر سکتا ترین اللہ بولتا اعلی ان نبدل امثالکم نہیں جو اوپر کو قادر بٹے کہ تم چے پر انسان بھی پیدا کر تمہیں گھیلا مک تم چے بدلا تم چے پر انسان پیدا کر چاہو پر میں قادر بٹے اعلی ان نبدل امثالکم وننشئکم فیما لا تعلمون یعنی انشا انشی بولے دوبارہ کرو چے علماء بولے دوبارہ کا کرو چے صفات تم کے پرین انسان دوبارہ پیدا کرتا سب میں قادر واٹ ہے تم کے بھیتر مختلف صفات جے کہ تم کا کل نہ ہے دیکھو پیدا کرتا پر میں قادر واٹ ہے یعنی تمہیں دنیا دون کے نام تم کے ٹھاوا دوسرے تم کے پرین انسان پیدا کر چکو مطلب قدرت ایسے خود تم کے بھیتر یہ کہیں عادتوں ایسے یہ کہیں صفتوں ایسے دیکھا بدلوں چاہو پر میں قادر واٹ ہے مانوس پلا تمہیں باسٹ پر اللہ عقل مند رہتا لیکن باسٹ پر سوزان دالما کسی اللہ حفاظت کرو بال بود اللہ بندہ تھا چڑھواں پر سن تاری دینا کہیں کرو سکے نا مانو اس بھلے سگڑ رہا تھا لیکن ایک عمر ایسی یہ تھا کہ ایک پورا سگڑے ختم نہ تھا تھی باسٹ مر شروع بچر ایک دم باور قسمہ رہا تھا بڑھتے بڑھتے اللہ عقل مند نہ تھا الگ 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 مراحل بچر تک انسانہ گزر ہوتا اللہ تعالیٰ باسٹ مر انسانہ کندی دوسری چھگلے بچر تبدیل کرتا ایک اللہ قادر واٹے کئی لاٹے پھوڑے ہی اللہ سنگو کہ علا ان نبدل امثالکم ہی جے اوپر کو ہمیں قادر واٹے کہ تم چے پر منشا تم چے بدل چے طور پر پیدا کرو تمہیں گیلا مک تم چے ٹھوا دوسرا ہڑو چھو قدرت ایسے پلتے واٹے تبھی پورنے گیلے نمے ہوتا لے جی دوسرے ہوتا لے دنیا میں تو کنیا ہمیشہ رہو ہے نینا وننشئکم فی ما لا تعلمون تی صورتیں بھی طرح ہمیں تم کا تب پیدا کرو چاہو پر کو قادر واٹے جی کندی چیزے بارا تم کا کل ہے تیجے مگر اللہ بلتا وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ نَشْأَةَ الْأُولَى مَنَّا پہلی پیدائش تمہیں پہلی پیدائش بارا علم دھروتے واٹے تیرین تیجے نصیحت کے کا حاصل کرنا ہے بھی دوبارہ اللہ پستا پہلی مرتبہ ہمیں تم کا پیدا کہہ لے پہلی مرتبہ ہمیں تم کی وڑوس کہہ لے دیکھا تمہیں منتے واٹے تیرین تیجے اوپر غور کروں دوبارہ کو اللہ تم کا پیدا کر سکتا دوبارہ بھی تم تو حساب جنو سکتا یہ جو پر تمہیں کھکا یقین کرنا ہے ہی اللہ سنتا ہے کہ پہلی مرتبہ جے کہ اللہ کا پیدا کہلاتے تیجے پر اللہ قادر واٹے تیرین دوبارہ کو کرو سکتا ہی ہمیں غور کرو کاس انہی ہی جن آخرتے تو تصور ہم جی دلا بہتر یون آخرتے بہتر اللہ راضی کرو کیا سبب دنیا بہتر تیجی مرضی کے مطابق زندگی گزروں تے میں کوشش کرو کا یہ مقصد سب کر اللہ تعالیٰ نشانیو بیان کے لاٹے اللہ تعالیٰ والقدار نصیب کرن تیجی منشا کے مطابق ان کا سر توفیق ہوں گے آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین